السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على إمام غر الميامين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ناظرین کرام، گزشتہ سے پیوستہ پچھلے درس میں ہم نے بیان کیا کہ اللہ عزوجلال نے قرآن مجید کو 7 حروف میں نازل کیا ہے، اور اس ضمن میں ہم نے 20 روایات پیش کیں، اور پھر اس کے حکم کے متعلق کہ اگر ان حروف میں سے کسی حرف کا کوئی انکار کرتا ہے تو اس کا حکم کیا ہوگا، اس کے متعلق ہم نے 10 روایات پیش کی تھی. آج کی ہماری اس بزم کا عنوان یہ ہے کہ علماء کرام کے اقوال کی روشنی میں حجیت قراءات. وہ قراءات جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں، ان قراءات کے متعلق علماء امت نے کیا فرمایا ہے. اس بحث کو ہم 3 حصوں میں تقسیم کریں گے. سبع احرف کے ساتھ موافقت کرتے ہوئے 7 علماء کی ہم اقوال پیش کریں گے، جس میں حجیت قراءات کے متعلق گفتگو ہوگی، اور 7 علماء کی اقوال ہم پیش کریں گے کہ یہ قراءات متواترہ ہیں، اور 7 علماء کے ہی اقوال ہم پیش کریں گے جس میں اس بات کا ثبوت ہوگا کہ امت اسلامیہ نے ان پر اجماع کیا ہے. 7 اقوال اس بات پر ہم پیش کریں گے کہ ان قراءات پر امت اسلامیہ کا اجماع ہے. وہ حدیث جس کو انزل القرآن على 7 احرف کے الفاظ کے ساتھ امت جانتی ہے، وہ روایت خود متواتر لفظی ہے جس کو 24 صحابہ کرام رضی اللہ عنہم و ارضاہم نے نقل کیا ہے. تو آئیے پہلے نقطے کی طرف. علماء امت کے اقوال کی روشنی میں حجیت قراءات. امام طبری رحمت اللہ علیہ، جن کی بہت بڑی شہرت ہے، اور اگر کہا جائے تو تفسیر المأثور، التفسیر المأثور جو صحیح تفاسیر ہیں، ان میں سر فہرست ان کی تفسیر کا تذکرہ آتا ہے. یہ 310 کو فوت ہوئے ہیں. وہ بیان کرتے ہیں، کل ما صح عندنا من القراءات انه علمه رسول الله صلى الله عليه وسلم لامته من الاحرف السبع التي اذن الله له ولهم ان يقرؤوا بها القران. کل ما صح عندنا من القراءات، ہر وہ قراءات جو ہمارے نزدیک صحیح ہے، وہ قراءات صحیح ہے جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو سکھایا.
كل ما صح عندنا من القراءات أنه علمه رسول الله صلى الله عليه وسلم لأمته من الأحرف السبعة التي أذن الله له. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی اجازت کے ساتھ جو قراءات بھی سبع احرف میں سے امت کو پڑھائیں وہ ہمارے نزدیک صحیح ہے. وَلَهُمْ أَن يَقْرَأُوا بِهَا الْقُرْآنِ، صحابہ کرام نے ان قراءات کو قرآن کے ساتھ پڑھا، قرآن سمجھ کے پڑھا. فَلَيْسَ لَنَا أَن نُخَطِّئَ مَن قَرَأَ بِهِ إِذَا كَانَ ذَلِكَ مُوَافِقًا لِخَطِّ الْمُصْحَفِ. جب کسی پڑھنے والے کی قراءت رسم مصحف کے موافق ہو تو ہمارے لیے جائز ہی نہیں کہ ہم اسے غلط قرار دیں. امام طبری رحمت اللہ علیہ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ قراءات جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو سکھائیں، صحابہ کرام کو سکھائیں، وہ اللہ کی اجازت کے بعد سکھائیں، اللہ تعالیٰ کے حکم کی روشنی میں سکھائیں، اللہ تعالیٰ نے بھی جبریل کے ذریعے اپنے پیغمبر کو وہ قراءات سکھائیں، تو جو قراءات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں کہ اللہ کے رسول نے سکھائی، ہم بھی اسے صحیح سمجھتے ہیں. اور صحابہ کرام قراءات کو قرآن سمجھ کے پڑھتے تھے. اور دوسری بات کتنی خوبصورت انہوں نے کہہ دی کہ کسی مسلمان کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ جب اس طرح کی صحیح قراءت کوئی پڑھ رہا ہو تو پھر اسے غلط کہا جائے. جو قراءت وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کر رہا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرنے والے صحابہ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمیں تو پڑھایا ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. امام خطابی رحمت اللہ علیہ، یہ 388 کو فوت ہونے والے ہیں، وہ فرماتے ہیں ان اصحاب القراءات من اهل الحجاز والشام والعراق كل منهم عزا قراءته التي اختارها الى رجل من الصحابه قراها على رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يستثن من جملة القرآن شيئا. حجاز، شام اور عراق کے قراء میں سے ہر ایک کی مختار قراءت کسی نہ کسی ایسے صحابی کی طرف منسوب ہے جس نے یہ قراءت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حاصل کی. اور پورے قرآن مجید میں ایک بھی قراءت اس اصول سے مستثنی قرار نہیں دی گئی. امام خطابی رحمت اللہ علیہ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ارض حجاز اور شام عراق میں جتنے بھی قراء اور علماء قراءات کی بات کرتے ہیں ان میں سے ہر ایک نے اس قراءت کی نسبت صحابی کی طرف کی ہے جس صحابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ قرآن پڑھ کے سنایا اور اللہ کے رسول سے یہ سیکھا. کوئی بھی ایسی قراءت حجاز اور شام اور عراق میں نہیں جو اس اصول سے خالی ہو، یعنی ہر قراءت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت کر کے پڑھتے ہیں. تیسرا قول قاضی ابو الطیب کا ہے رحمہ اللہ، جو 403 کو فوت ہوئے ہیں. وہ فرماتے ہیں لم يقصد عثمان قصد ابی بکر فی جمع نفس القرآن بین لوحین. سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے جو قرآن جمع کیا اس کا مقصد
سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی طرح محض دو گتوں کے درمیان قرآن مجید کو جمع کرنا نہیں تھا. وَإِنَّمَا قَصَدَ جَمْعَهُمْ عَلَى الْقِرَاءَاتِ السَّابِتَةِ الْمَعْرُوفَةِ عَنِ النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ وَإِلْغَاءِ مَا لَيْسَ كَذَلِكَ. بلکہ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقصد تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول متواتر اور معروف اور ثابت قراءات کو جمع کرنا تھا، اور جو قراءات ان صفات کی حامل نہیں تھی ان قراءات کو خالی کرنا تھا، یعنی ان قراءات کو ملغا قرار دینا تھا، جو اللہ کے رسول سے منقول نہیں ہے، جو متواتر نہیں ہے، جو اہل فن کے ہاں معروف نہیں ہے، جن کا ثبوت ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ہے، ان قراءات کو قرآن سے خارج کرنے کی بات کی تھی اور ثابت قراءات پر امت کو جمع کیا تھا. کیونکہ اس زمانے میں جب 24 ہجری کے آخر میں اور 25 ہجری کے شروع میں آذربیجان اور آرمینیا کی جنگ میں یہ لوگوں کے اختلاف سامنے آیا، کوئی یہ کہہ رہا تھا کہ قراءتی خیر من قراءتی، میری قراءت آپ سے اچھی ہے، آپ کی قراءت سے میری قراءت بہتر ہے، اور ہوا یہ اسلام کا دائرہ جب وسیع ہوا تو عجمی لوگ بھی شامل ہو گئے. تو آج بھی آپ نے دیکھا ہوگا قرآن مجید کی آیت کے نیچے ترجمہ ہم لکھتے ہیں تاکہ یاد رہے، تو وہ تفسیری الفاظ کو بھی لوگوں نے قراءت کہنا شروع کر دیا. تو سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقصد یہ نہیں تھا کہ وہ اسی طرح قرآن کو جمع کریں جس طرح سیدنا ابو بکر نے دو گتوں کے درمیان اس کو جمع کیا تھا، بلکہ ثابت قراءات پر، متواتر قراءات پر امت کو جمع کیا، اور جو کچھ لوگوں نے چیزیں شامل کی ہوئی تھیں ان کو ملغا قرار دے دیا اور ایک اصول اور ضابطہ اور قانون بنا دیا جس سے کوئی تجاوز نہیں کرے. اس زمن میں چوتھا قول مکی بن ابی طالب قیسی کا ہے جو 437 کو فوت ہوئے ہیں. وہ فرماتے ہیں القراءات الثابتة كلها عندنا من السنة التي لا مدفع فيها لأحد فعلم. یہ بات جان لینی چاہیے کہ جو قراءات ہمارے ہاں ثابت ہیں وہ تمام ایسی سنت سے ثابت ہے جن کو رد کرنے والی کوئی چیز نہیں ہے. تو مکی بن ابی طالب قیسی کے قول کا مفہوم یہ ہے کہ جو قراءات اس وقت امت کے پاس موجود ہیں وہ ایسی سنت، ایسے طریقے سے ثابت ہیں کہ جن کو کوئی رد نہیں کر سکتا، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے سیکھا، اور پھر تابعین نے صحابہ سے، تب تابعین نے تابعین سے، اور یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہا، اور اس میں کوئی ایسی قراءت نہیں ہے کہ جس کا رد کیا جا سکے. پانچواں قول اس زمن میں امام ابو عمر دانی کا ہے جو 444 میں فوت ہوئے ہیں. وہ فرمایا کرتے تھے وَأَئِمَّةُ الْقِرَاءِ وَأَئِمَّةُ الْقُرَّائِ لا تعمل في شيء من حروف القرآن على الأفشى في اللغة والأقيس في العربية بل على الأثبت في الأثر والأصح في النقل وإذا ثبتت الرواية لم يردها قياس عربية ولا فشو لغة لأن القراءة سنة متبعة يلزم قبولها والمصير إليها. أئمة القراءات يعني قراء الكرام کسی بھی فصیح ترین لغت یا عربیت کے زیادہ قرین قیاس وجہ پر قراءت کی بنیاد نہیں رکھتے، بلکہ ان کے ہاں قراءت کی بنیاد کیا ہے؟ جو قراءت
جو وجہ نقل اور روایت کے اندر زیادہ فصیح ہوتی ہے وہ قراءۃ ٹھہرتی ہے، کہ یہ اللہ کے رسول سے منقول ہے اور یہی فصیح ہے. جب بھی کوئی روایت ان سے صحیح طریقے سے ثابت ہو جائے تو اس قراءۃ تو کسی بھی نحوی وجوہ میں سے قوی وجہ پر قیاس کرنا اور فصیح لغت پر قیاس کرنا اور فصیح لغت اور نحو کی وجہ سے اس کا رد کر دینا ایسا ممکن نہیں. تو جب بھی کوئی روایت صحیح طریقے سے ثابت ہو جائے تو اسے قیاس اور فصیح لغت رد نہیں کر سکتی، کیونکہ قرآن سنت متواترہ ہے، اس کو قبول کرنا اور اسی کی طرف رجوع کرنا ہم سب پر لازم ہے.